हफ्ते की शाम साहिवाल टोल प्लाजा के करीब सीटीडी एहलकारों की फायरिंग के नतीजे में 4 अफराद जाँ बहक हुए, जबकि जिंदा बच जाने वाले मासूम बच्चों की आहों और सिसकियों ने पूरे मुल्क की फजा को सोगवार कर रखा है। हुकूमत पंजाब ने इस सानहे को कोलेट्रल डैमेज करार दिया है, जबकि वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि साहिवाल वाक़े पर वो परेशान है। JIT रिपोर्ट पर जल्द कार्रवाई होगी। दूसरी जानिब अपोजिशन की जानिब से भी इस सारे वाक़े पर शदीद तनकीद की गई है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने कहा है कि बच्चों के सामने वालिदैन का कत्ल गुड गवर्नेंस के झूठे दावेदारों के मुंह पर तमाचा है। इतने बड़े सानहे के बाद हुकूमत लापता हो गई है। इसी तमाम सूरत हाल के ऊपर हम सवाल करेंगे अपने पैनल से, और हमारा पहला सवाल इस तरह से है। वाक़े पर पंजाब हुकूमत कहती है कि साहिवाल हलाकतें कोलेट्रल डैमेज था, जबकि वज़ीर आज़म कहते हैं कि वो वाक़े पर परेशान है। इस सानहे पर बिलावल ने हुकूमत पर तनकीद की है। क्या पंजाब हुकूमत के वज़रा की जानिब से पुलिस कार्रवाई के दिफा के बाद मामले की आज़ादाना तहकीकात हो सकेंगी, हाँ या नहीं? पहले हसन निसार साहब की तरफ चलेंगे। हसन साहब, जब पहले ही हुकूमती वज़रा ने इसको कोलेट्रल डैमेज करार दे दिया है, तो अब इस वाक़े की तहकीकात आज़ादाना तरीके से हो सकती हैं आपके ख्याल में? देखिए, पहली बात तो ये है कि साहिवाल का ये जो हादसा सानहा जो भी है, अभी तो फैसला होना है इसका, ये पूरे मुल्क के हाल का खुलासा है, खुसूसन पंजाब का, जिसका अभी तक सर पैर ही कोई नहीं है। रह गया जो सवाल आपका, तो मेरा नहीं ख्याल ये अपने मंतकी इंजाम तक जाएगा, उससे पहले रुकेगा नहीं। और खुदा ना खास्ता अगर इन्होंने कोई टेम्परिंग की कोशिश की, अगर इसके साथ कोई एंगलिंग हुई, तो उसका नतीजा फिर कोई बहुत अच्छा नहीं निकलेगा। सो इसलिए मेरा ख्याल है कि मुतल्लिका लोगों को चाहिए कि 100% इसका मेरिट जो है उसको इंश्योर करें। आप नहीं समझते कि हो सकेगा, किसी मंतकी अंजाम तक ये पहुंच सकेगा? रीमा, पंजाब हुकूमत इस वाक़े को कोलेट्रल डैमेज का नाम दे रही है, अब आप क्या समझती हैं? मावराए अदालत नहीं कत्ल पहुंचेगा, कोलेट्रल डैमेज? मैं ये कह रहा हूं पहुंचेगा। ठीक है हसन साहब। रीमा, आप क्या नाम देंगी इस वाक़े को? इस वाक़े को फिलहाल जो अभी तक नहीं पहुंचेगा तो बहुत खतरनाक होगा। ठीक है, अगर आप बाकी केसेस उठा के देखें, पाकिस्तान में एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग, इस तरह के जो कत्ल हैं, ये पहली बार तो नहीं हो रहे। अरसे से ये डॉक्यूमेंट हो रहे हैं, इनकी तादाद जो है वो हज़ारों में है। और अगर आप देखें कितने केसेस में अकाउंटेबिलिटी होती है, वो आप एक हाथ पे गिन सकते हैं। बहुत कम केसेस में क्रिमिनल अकाउंटेबिलिटी होती है। ज़्यादा से ज़्यादा आप ऑफिसर्स को सस्पेंड कर देते हो या उनको ट्रांसफ़र कर देते हो। क्रिमिनल अकाउंटेबिलिटी, ट्रूथ, जस्टिस, ये बहुत कम होता है। और जो आपने रीज़न दिया है, यही उसकी बुनियादी वजह है। ये जो पंजाब वज़रा के आ रही हैं स्टेटमेंट कि ये कोलैटरल डैमेज है, ये खुद दिखाता है कि वो खुद इस इशू को समझते नहीं हैं और कवर अप करने की कोशिश अभी से ही शुरू हो चुकी है। अगर कोई शख्स दहशतगर्दी में एक सस्पेक्ट हो, पुलिस के पास ये इख्तियार नहीं कि वो उसको जाके मार दें। जानलेवा जो ताकत है उसका इस्तेमाल सिर्फ तब हो सकता है अगर वो सेल्फ डिफेंस में हो और अगर आपको अपनी जान का खतरा हो। ये एक बेसिक उसूल है जो लगता है कि पंजाब हुकूमत नहीं समझती। तो ये जो स्टेटमेंट्स आ रही हैं, ये दिखाती हैं एक्चुअली उन्हीं के केस को वीक कर रही हैं कि ये कवर अप है और अभी से जस्टिफिकेशन शुरू हो चुकी है। और दूसरी बात ये अब तक सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, भारत में भी इस तरह के बहुत से केसेस होते थे, इनकाउंटर्स जिनको कहा जाता है। सुप्रीम कोर्ट ने तफसील से, भारत की सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दी जिसमें कहा कि ऐसे केसेस में इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन बहुत मुश्किल है और जरूरी है कि आप पुलिस से बाहर के लोगों को भी इन्वेस्टिगेशन में जो है उनको डालें। और नेशनल कमीशन फॉर ह्यूमन राइट्स जो पाकिस्तान का है, मेरा ख्याल है उनको भी इन्वॉल्व होना चाहिए इन्वेस्टिगेशन में। ये सिर्फ काफी नहीं है कि आप JIT बना दो जो पुलिस ही हेड कर रही हो, वो इम्पार्शियल इन्वेस्टिगेशन सिर्फ JIT बनाना काफ़ी नहीं होगा इसमें। ठीक, इरशाद भट्टी साहब, इमरान खान साहब का एक बहुत बड़ा स्टांस होता था, न सिर्फ इन सब चीज़ों के ऊपर मावराए अदालत कत्ल, बल्कि वो ड्रोन अटैक्स में भी जो कोलेट्रल डैमेज होता था उसके ऊपर भी एक बड़ी जिद्दोजहद करते आए हैं। इस वक्त तो हुकूमती वज़रा ने, सूबाई हुकूमती वज़रा ने क्या सोच कर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इसको कोलेट्रल डैमेज का नाम दिया?
دیکھیے سوال کا جواب ہے نہیں ہو سکے گی آزادانہ تحقیقات. پہلی بات ہے کہ سی ٹی ڈی پولیس کے حوانوں کی حوانگی قابل مذمت ہے, حکومت پنجاب کا رد عمل قابل مذمت ہے, اور وہ تمام صاحبان قابل مذمت ہیں جو اس ایشو پر سیاست فرما رہے ہیں. اس سانے کو سانے ماڈل ٹاؤن سے جوڑنے والے بھی قابل مذمت ہیں. اسی طرح لگے رہو بھائی, مزید محنت کرو. مجھے امید ہے کہ آپ اپنی محنت سے اس سائیوال میں طاہر القادری, منہاج القرآن, حکومت پاکستان کے آپریشن سے پہلے اجلاس, تیاریاں, گلو بٹ, رات کی تحریکی میں حملہ اور سارا دن شہباز شریف کی لا علمی بھی آپ اس میں شامل کر لو گے. دوسری بات, گاڑی میں اغوا کار تھے, 3 بچوں کو بازیاب کرا لیا گیا, جھوٹ نکلا. دہشت گردی کا بڑا منصوبہ ناکام ہوا, جھوٹ نکلا. گاڑی کے شیشے کالے تھے, نظر نہ آیا, جھوٹ نکلا. پہلا فائر گاڑی سے ہوا, جھوٹ نکلا. گاڑی سے گولہ بارود, خودکش جیکٹ, اسلحہ ملا, جھوٹ نکلا. اور ذیشان کا تعلق گجرانوالہ میں مرنے والے کاشف کاشی اور عبد الرحمان سے ابھی تک جھوٹ ہے. سی ٹی ڈی کی ایف آئی آر جو کروائی ہیں انہوں نے وہ جھوٹ ہے. مقتولین کی طرف سے جو ایف آئی آر کروائی گئی ہے اس میں بھی جھوٹ ہے. لیکن فرض کر لیں یہ سب سچ ہے, یہ بھی مان لیتے ہیں کہ ڈرائیور ذیشان داعش کے لیے کام کر رہا تھا, یہ بھی مان لیتے ہیں کہ ذیشان کا سال سے پیچھا کیا جا رہا تھا, یہ بھی مان لیتے ہیں کہ 10 سال 12 سالہ بچے عمیر کا یہ کہنا کہ جھوٹ ہے کہ ابو نے کہا مجھے مارو مت, پیسے لے لو. وہ ویڈیو بھی ہم جھوٹ مان لیتے ہیں جس میں بچوں کو پہلے فائرنگ کرتے ہیں, گاڑی مارتے ہیں, پھر بچوں کو نکالتے ہیں, پھر سیدھی فائرنگ کرتے ہیں. چلو یہ بھی مان لیتے ہیں. آپ سارے یہ مان لیتے ہیں کہ اس گاڑی میں داعش کا جو سربراہ ابو بکر بغدادی بیٹھا ہوا تھا. کیا پھر بھی یہ آپریشن اسی طرح ہونا چاہیے تھا؟ کیا روکنا, گھیرا ڈالنا, وارننگ دینا, زندہ پکڑنے کی کوشش کرنا, کیا یہ سب نہیں ہونا چاہیے تھا؟ اور یہ اب اس لیے کچھ نہیں ہوگا کہ مرنے والے مر گئے, حکومت پنجاب سی ٹی ڈی کے ساتھ ہے, جے آئی ٹی جو پیٹی بھراؤں پر مشتمل ہے, قوم چند دنوں بعد قوم کسی اگلے ایشو میں الجھ جائے گی, جو پیسے ملیں گے وہ رشتہ دار کھا جائیں گے, بچے رول رول کے پل جائیں گے. اللہ اللہ خیر صلی. آج ثاقب نثار صاحب بہت یاد آ رہے ہیں, کاش آج وہ ہوتے تو یہ معاملہ اور ہوتا. لیکن چلو وہ جو جوڈیشل ایکٹیویزم کے خلاف تھے وہ بھی دیکھ لیں, اور میری دعا ہے کہ ان جو جوڈیشل ایکٹیویزم کے خلاف باتیں کرتے تھے ان کا بھی ہمارے ملک کے کسی ادارے سے پالا پڑے اور ان کو پتہ چلے کہ یہ کیا ہوتا ہے اور کتنی بھاؤ کیا بکتی اور کیا صورتحال ہے. ٹھیک ہے, آپ یہی سوال اٹھا رہے ہیں کہ کچھ بھی تھا تو کیا یہ طریقہ کار درست تھا سی ٹی ڈی کی طرف سے؟ حفیظ اللہ نیائی صاحب, بہت سارے واقعات پچھلے جو جمہوری دور گزرے ہیں ان میں بھی پیش آئے ہیں. ابھی پچھلے ہی دنوں کے واقعات میں عمل کا واقعہ بھی ہے ادھر سندھ میں, پھر نقیب ماڈل ٹاؤن کا مقصود کا جو واقعہ پیش آیا تھا, اب یہ ساہیوال والا واقعہ. جے آئی ٹی سب کے اوپر بنی, لیکن کیا یہی وجہ ہے کیونکہ وہ کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکیں اور اس طرح کے واقعات پیش آ رہے ہیں؟ اب سب پہلی بات تو یہ ہے کہ جب وہ ٹی وی پہ بچے آتے ہیں تو میری تو آنکھیں جھک جاتی ہیں. پتہ نہیں کتنے لوگ ہوں گے پاکستان میں جن میں تاب ہو یہ ایسی ہوگی. وہ یقین ہے کہ میری طرح آپ سب لوگ پورے پاکستان میں جب بھی بچے آتے ہوں گے تو آپ ٹی وی کے اوپر نظر نہیں جما سکتے. اب سوشل میڈیا پہ آیا ہے, آپ نہیں دیکھ سکتے. دوسری بات یہ ہے کہ عمر کا پیشتہ حصہ بیت چکا ہے. یقین جانے کہ بہت پاکستان کے اندر ہم نے ہر طرح کے واقعات دیکھے ہیں, مرڈرز بھی دیکھے ہیں, پولیس مقابلے بھی دیکھے ہیں, سب کچھ دیکھا ہے. لیکن اتنا گروسم, اتنا بہیمانہ, اتنا نفرت انگیز یہ اور اس طرح کے جو مرڈر ہے وہ میں تو بڑے اپنے سینئر سے بھی پوچھ چکا ہوں, سب کے لیے زندگی کا یہ پہلا انوکھا واقعہ ہے. تیسری بات یہ ہے کہ مجھے ایک اپنے تکلیف ہو رہی ہے کہ بڑا ایک اپنا مجھے نیچا پن نظر آ رہا ہے کہ میں نے اللہ میاں سے کہا کہ اللہ میاں کاش ان بچوں کو بھی اٹھا لیتے, کیونکہ ان بچوں کا زندہ رہنا ایک بڑا تکلیف ہے پوری قوم کے لیے. یہ بچے لمبی زندگی گزاریں گے, اللہ ان کو لمبی زندگی دے, لیکن جو ان کو دیکھے گا وہ دہل جائے گا. دیکھیں کس حد تک ہمارے سے حساسیت نکل سکتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آخری خطبہ فرمایا تو بیت اللہ کی طرف اشارہ کیا کہ اے کعبہ مجھے تمہاری حرمت بہت عظیم ہے, تمہاری حرمت بہت عزیز ہے, بہت عظیم ہے, لیکن ایک انسانی جان کی حرمت وہ تمہارے سے زیادہ عظیم اور زیادہ مرتبہ رکھتی ہے. بھٹی صاحب کی باتوں میں چند اضافہ کروں گا.
کہ آپ نے جب نیائی صاحب آپ قطع کلامی کی معذرت، پنجاب کی اگر ہم صرف بات کریں کیونکہ پنجاب پولیس کا ذکر ہو رہا ہے، ماڈل ٹاؤن کا جو واقعہ پیش آیا تھا تب بھی تو ہر آنکھ اشکبار ہوئی تھی اور اب بھی اسی طرح کی صورتحال ہے، خواتین کو بچوں کو نشانہ بنایا گیا تھا، اس وقت کی حکومت نہیں کچھ کر پائی، یہ کیا کر پائیں گے؟ پہلی بار کی حکومت ہے پی ٹی آئی کی پنجاب میں، یہ پوری ٹریل ہے مرڈرز کی، یہ مرتضی بھٹو اسی ٹریل کا حصہ ہے، بگٹی اسی ٹریل کا حصہ ہے، ماڈل ٹاؤن اسی ٹریل کا حصہ ہے، نقیب اللہ محسود اسی ٹریل کا حصہ ہے، راؤ نوار اسی ٹریل کا حصہ ہے۔ کاش ان کا ماڈل ٹاؤن کا یا نقیب اللہ محسود کا ایک مسئلہ حل ہو جاتا، یہ واقعہ نہ ہوتا۔ حسن نثار صاحب جو ہے بہت پر امید ہیں، میں اس لیے پر امید نہیں ہوں، ایک مسئلہ لال مسجد ہے، یہ سارے اسی ٹریل کے سے ہیں۔ جو مرتضی بھٹو کا مرڈر ہے، ڈے لائٹ مرتضی بھٹو کا مرڈر، ایک جس کو کہنا چاہیے کہ وہ اس کی شوٹنگ ہے پولیس کے درمیان میں کھڑے ہو کے اس کو بھون کے رکھ دیا گیا تھا، آج تک نہیں پتہ چلا اس کو کس نے قتل کیا تھا، اور اس کے اوپر بے شمار الزام لگ کے بگٹی کے اوپر اس طرح کہ جہاں ایسی جگہ سے آئیں گے تو معلوم نہیں ہوگا، اور ایسی جگہ سے اسے نہیں پتہ چلا۔ دیکھیں اس ملک کے اندر یہ جو واقعہ ہے نا، یہ تو ایک پوری جس کو میں کہتا ہوں کہ اللہ کی ایک خاص ایک جھنجھوڑا پن آ رہا ہے، یہ اس میں جس کو آپ کہنا چاہیے کہ اس کو جس جہت سے آپ دیکھیں گے، اس کا جو میں آپ کے کوئی بات نہیں ہے، ایک جو لیم ڈک کی طرح مل گیا، مان لیا کہ جو کہ ساری چیز جھوٹ نکلی، بھٹی صاحب نے بالکل صحیح فرمایا، اور لیم ڈک کی طرح آپ کے سامنے پڑے ہیں۔ اب تو یہ ویڈیو بھی سامنے آ گئی ہے کہ انہوں نے بچے پہلے نکلے، ایک گولی چلائی جس سے گاڑی جو ہے جا کے لگی اور وہ لڑکے کی ٹانگ پہ لگی، جو جی بالکل جو ان کی طرف سے بیان دیا جا رہا ہے اس سے کافی مختلف، انہوں نے کہا شیشے گاڑی کے کالے تھے وہ نہیں تھے۔ نیائی صاحب آگے بڑھیں گے، ایک ایک پوائنٹ پہ بات کریں گے، مظہر صاحب کی طرف جائیں گے ہم، جس میں نکال کے اس کے بعد ان کو کولڈ بلڈڈ مرڈر کیا، پوائنٹ بلینک۔ مظہر صاحب جس طرح گفتگو ہو رہی ہے، نیائی صاحب بھی کہہ رہے ہیں اور حسن صاحب نے بھی پہلے کہا کہ اگر پہلے کا انصاف مل جاتا، نقیب اللہ کا واقعہ ہے ابھی حالیہ، تو اس میں اگر انصاف مل جاتا، راؤ انوار کو کوئی سزا ہو جاتی تو آج نہ پیش آتا یہ واقعہ، اور ذمہ دار کون ہے؟ گزری ہوئی اور ابھی کی حکومت کو کہہ سکتے ہیں یا پھر پورا سسٹم ہی؟ دیکھیے اگر اس جس طرح نیازی صاحب ابھی کہہ رہے تھے، اس بچی کی اگر جو ہاسپٹل میں بچی تھی اس کی اگر آپ صرف تصویر دیکھ لیں، اس کی فوٹیج بار بار دیکھیں تو آپ کو پوری کہانی سمجھ میں آ جائے گی کہ اس کی آنکھوں کے سامنے اس کے والدین کو کس طرح مارا گیا، اس کی بہن کو کس طرح مارا گیا، اور وہ ظاہر ہے ایک 9 سال کی، ایک 5 سال کی بچی صرف دیکھ ہی رہی ہوگی، اس کے علاوہ شاید وہ ایکسپریس بھی نہیں کر پائے اپنے آپ کو، تو وہ تو پوری داستان بتا دیتی ہے۔ دیکھیے 90 کی دہائی سے آنورڈز یہ آپ کی ریاستی فیصلہ ہے ماورائے عدالت قتل، یہ آپ تحقیق کر لیں، اس کا سلسلہ کراچی سے شروع ہوا تھا، اور کراچی میں اس آپریشن کو سب سے کامیاب آپریشن کہا جاتا ہے جس میں سب سے زیادہ ماورائے عدالت قتل ہوئے، اس آپریشن کو سب سے زیادہ پریز کیا جاتا ہے پورے پاکستان میں، جس میں ریاست نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ چونکہ عدالتوں سے سزائیں نہیں ہو پاتی لہٰذا ماورائے عدالت قتل کر دو، اور پھر ظاہر ہے آپ نے اس میں راؤ انوار بھی اسی کی پروڈکٹ ہے، چودھری اسلم بھی اسی کی پروڈکٹ ہے، ذیشان کاظمی بھی اسی کی پروڈکٹ ہیں، یہ سارے پولیس آفیسر اس زمانے کے لے لیں کیونکہ ان کو ریاست نے امپاور کیا کہ آپ جائیں اور ہمیں رزلٹ لے کر آئیں اور عدالت چھوڑ دیں، عدالتیں چھوڑ دیں۔ یہی پالیسی پھر پنجاب میں اڈاپٹ کی گئی، پنجاب میں سیکٹیرین ٹیررزم کو ختم کرنے کے لیے یہی پالیسی اڈاپٹ کی گئی کہ جائیں اور بس رزلٹ لے کر آئیں۔ تو آپ کو پتہ نہیں کتنے لوگ تھے، کتنے کون سیکٹیرین گروپ سے تعلق رکھتا تھا، نہیں رکھتا تھا، یہی پالیسی کنٹینیو رہی، اور اسی پالیسی کا اطلاق کیا گیا طالبان کے اوپر۔ اب جو بھی داڑھی والا ملتا، جو بھی داڑھی رکھا ہوتا، جو بھی پشتون بول رہا ہوتا، اسے طالبان کا پورٹرے کر کے مار دیا جاتا تھا۔ یہ آپ کی ریاستی پالیسی ہے کہ چونکہ آپ کا عدالتی نظام جو ہے وہ جلدی فیصلے نہیں کر پاتا، لہذا عارضی حل کے طور پہ یہ نکال دیا جائے۔ تو ہم ریاستی طور پہ صرف عارضی حل کی طرف جاتے ہیں، چاہے وہ انسداد دہشت گردی کی عدالتیں ہوں، چاہے ماورائے عدالت قتل ہو، چاہے فوجی عدالتیں ہوں، یہ سب عارضی سلوشنز ہیں، پرماننٹ سلوشن کی طرف ہم گئے نہیں کہ جی پولیس کو ایک پروفیشنل باڈی بنایا جائے، آپ کا انصاف کا نظام ایسا ہو جو جلدی فیصلے کرے، اس چیز کو
किस तरह विटनेस को प्रोटेक्ट करना है, किस तरह जज को प्रोटेक्ट करना है, किस तरह फेयर ट्रायल। तो ये एक रियासती पॉलिसी है जिसका रिफ्लेक्शन हमें नजर आता है। ऐसे बेशुमार वाकयात हैं जो आज जो साहिवाल का वाकया है, तो साहिवाल का वाकया रिफ्लेक्ट करता है आपकी रियासत की बेहिसी को, और कानूनी तौर पे जिस तरह मॉडल टाउन का मुकदमा कभी मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचेगा। मुझे नहीं लगता कि इस मुकदमे में कोई जज्बाती मामला अलग हैं, लेकिन इस मामले में कानूनी शवाहिद तो मिटा दिए गए। जब आपने फॉरेंसिक एविडेंस ही मिटा दिया, तो अब आप किस तरफ जाएंगे, कैसे कानूनी तौर पे उन पे साबित करेंगे? सही सही। हसन साहब, जी जी, न्याय साहब आते हैं। हसन साहब, जी बिल्कुल, न्याय साहब आपकी तरफ आते हैं। हसन साहब, जो ख़ानदान है, मासूम ख़ानदान जो इस अफसोसनाक वाक़े में मारे गए, खलील, उनकी अहलिया और उनकी बेटी, उनकी नमाज जनाजा में कोई हुकूमती वज़रा में से नहीं नज़र आया, कोई हुकूमती शख्स वहाँ पर नहीं मौजूद था। वज़ीर आज़म बहरहाल इसके ऊपर इजहार कर रहे हैं कि उनका दिल बहुत दुखी है इस वाक़े के ऊपर, लेकिन कोई ऑप्टिक्स भी होते हैं, इसके बाद कोई अंदाज़ होता है इस तरह के वाक़े के बाद उसको हैंडल करने का हुकूमत ने सही किया है आपके ख्याल में? ये जो एतजाज़ ने कहा था ना, रियासत होगी माँ के जैसी, मैंने तब भी इसको बड़ा रेडिक्यूल किया था कि ये होगी माँ के जैसी, लेकिन होगी बहुत खबीस किस्म की, सौतेली माँ के जैसी। अभी मदर साहब कह रहे थे, गालिबन उन्होंने कहा कि बेहिस्सी, अब तकल्लुफ और तरद्दुद की भी ज़रूरत नहीं महसूस की जा रही, और अच्छा है पूरी तरह नंगा हो जाए ये पूरा मामला जो है। वो इस तरह के आई वॉश और ये गोंगनू से मट्टी झाड़ना, इन तकल्लुफात से आगे निकल जाए ज़रा मामला, बहुत बेहतर है। ये जो मैं कह रहा हूँ कि नहीं हो सकेगा, मैं पिछले दिनों खुद एक ऐसे एक्सपीरियंस से गुजरा हूँ जिस पे मेरा ख्याल था कि बहुत एक पागलपन, एक वहशत का दौरा पड़ेगा, जो ट्रेडिशन थी सोशल मीडिया पे, वो नहीं हुआ। इसका मतलब है कि लोगों में शऊर बेहतर होता जा रहा है। तो ये मेरा ख्याल है, इन्होंने अगर इसको हशप करने की कोशिश की, इसका रद्द-ए-अमल बहुत खौफनाक होगा। ये बात मैं इसलिए भी कर रहा हूँ, बतौर वार्निंग भी कर रहा हूँ कि अपने आप पे रहम कर लो। लोगों पे नहीं कर सकते तो खुद पे रहम कर लो। रद्द-ए-अमल आया, मामला हाथ से निकल जाएगा बहुत कुछ। ठीक है, ठीक है। हसन निसार साहब ने इज्तिमाई रवैयों के ऊपर बात की है। हम एक ब्रेक लेंगे, जिसके बाद हम बात करेंगे इरशाद भट्टी साहब और जानेंगे हफीजुल्लाह न्याई साहब इस बारे में क्या जवाब देते हैं। न्याई साहब, सानिया साहिवाल की जो इब्तदाई तफ्तीश के कुछ हकाइक सामने आए हैं, उनके मुताबिक ज़राए बता रहे हैं कि फायरिंग करके हलाक करने वालों की जिम्मेदारी CTD एहलकारों पर आयद की गई है। CTD ने मालूमात की बुनियाद पर ऑपरेशन किया। CTD ने इस केस में पेशा वराना गफलत का मुजाहरा किया। गफलत के मुर्तकिब CTD एहलकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किए जाने का इम्कान है। जरा ये बता रहे हैं कि JIT मुकम्मल हकायक पर मबनी रिपोर्ट कल शाम तक तैयार कर लेगी, लेकिन जिम्मेदारी CTD पर ही डाली जा रही है अभी तक। न्यायी साहब, अब इंसाफ मिल पाएगा ये रिपोर्ट के हकायक सामने आने के बाद? ये दूसरा बड़ा जुल्म हो रहा है। अब साहब आपके प्रोग्राम के अंदर इधर ही जाएगा, गुजारा नहीं है इसके बगैर, स्पेस नहीं है, गुजारा नहीं है। ये नहीं, मैं जनाब इसमें एक और एंगल जाविये से देख रहा हूँ। ये खुदा, मैं बिल्कुल हाशो कल्लब एक वसूख के साथ कह रहा हूं कि ये एहलकार जो है उनका कोई किसी तरह उसका तजिया करें, उनके अंदर ये कैपेसिटी नहीं थी कि वो डायरेक्ट मारते। ये ऐसे है जैसे खोस्टी के कत्ल के जुर्म में उन्हें उठा के 18 बंदे जेल में डाल दिए फौरन, बाकी जो बंदे गए थे उनको भी, और कहा जी उनको सजा दे रहे। मैं बात आपको एक और बता दूं, मुर्तज़ा भुट्टो साहब जो है, ये मदर साहब इसको सेकंड करेंगे कि वो बहुत छप भी चुका है, लेकिन ये मेरी बराह रास्त इंफॉर्मेशन है। मनो आन बेनज़ीर ने पैगाम पहुंचाया था, और ये मैं उस वक्त फ्रैंकफर्ट जर्मनी में था जब ये बात हो रही थी, और ये उस वक्त शायद शाम में थे मुर्तज़ा, और पैगाम इनको पहुंचा था कि अगर आप पाकिस्तान आए तो आपको मावरा अदालत कत्ल कर दिया जाएगा। मुर्तज़ा ने कहा कि देखो मेरी बहन जो है वो मेरे रास्ते में रुकावट बन रही है। हकीकत यह है कि बेनज़ीर को इस बात का इदराक था कि जैसे ही आएगा, ये जो राय ताहिर साहब है, ये हमारे बहुत अजीज दोस्त हैं, ये और शायद एजाज साहब, ये ASP थे मुर्तज़ा भुट्टो कत्ल केस में, ये इनको ये बता, मिर्ज़ा साहब ज्यादा उसको बताएंगे, लेकिन ये बात जी मेरे इसको मजीद तफसील करेंगे, लेकिन मेरे सामने ये बात पहुंचा। राय ताहिर साहब जो CTD के पंजाब के हेड हैं, और शाहिद एजाज साहब, ये दोनों 2.5 साल जेल में रहे हैं ASP के मुर्तज़ा भुट्टो कत्ल केस के अंदर। ये दोनों बेचारे पकड़े गए थे। शाहिद एजाज भी हमारा बहुत ही छोटे भाइयों की तरह बहुत अजीज दोस्त है, राय ताहिर भी मेरा बहुत छोटे भाइयों की तरह, दोनों बेकसूर थे।
یہ اب بھی بے قصور ہے. اب بھی جب جو حشب کرے حکومت کے حکومتی وزراء ہم اور اس جو واقعے سارے پہ کو رہنا چاہ رہے دیکھیں ہیں. اب یہ اہلکاروں کو پکڑیں گے, اصل بندے تک پہنچ رہا ہوگا جنہوں نے یہ سارا پلان کیا اور جنہوں نے ان کو پیچھے بھیجا ہے کہ ان کو مار کے آؤ. ملک صاحب, جو رپورٹ سامنے آئی ہے اس میں ان اہلکاروں کے نام بھی سامنے آ گئے ہیں جو ملوث تھے. اس پہ بھی کامنٹ کیجئے گا کہ یہ منطقی انجام کو اب آپ کو لگتا ہے پہنچ پائے گا معاملہ, اور جلدی جلدی اس پہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے تحقیقات میں؟ دیکھیے, جب اتنی جلدی تحقیقات میں کسی منطقی انجام تک پہنچتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ایک ٹیمپریچر کو نیچے کیا جا رہا ہے. مجھے بالکل بھی یہ جے آئی ٹی کی رپورٹ ٹھیک نہیں لگ رہی. مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ٹیمپریچر کو ڈاؤن کرنے کے لیے اس طرح کی رپورٹ دی گئی ہے. ابھی تو مقدمہ چلنا ہے, جب مقدمہ قائم ہوگا, ایف آئی آر کٹے گی تو پھر دیکھیں گے. دیکھیے, ابھی تو نامعلوم افراد کے لیے ہے, تو یہ ایک اپیرنٹلی ظاہر ہے لوگ اس سے ریلیف حاصل کریں گے کہ چلیں جی جے آئی ٹی نے یہ رپورٹ دی, لیکن جب مقدمہ آگے چلے گا. دوسری جو نیازی صاحب بات کہہ رہے تھے, دیکھیے بے قصور پتہ نہیں کون ہے نہیں کہ ہے, وہ رائے طاہر, شاہ دیہات, یہ سب بے قصور ہیں یا نہیں ہیں. اس کیس کا سب سے بڑا ڈائلیما میر مرتضیٰ بھٹو کا کیا تھا؟ 2 ایف آئی آر کٹیں, ایک ایف آئی آر پولیس والوں کے خلاف اور ایک ایف آئی آر شہید بھٹو کے ایکٹیوسٹ کے خلاف, اور مقدمے میں دونوں کو بری کر دیا گیا. یعنی انہیں بھی بری کر دیا گیا اور انہیں بھی بری کر دیا گیا, تو پتہ ہی نہیں مرتضیٰ بھٹو اور ان کے ساتھیوں کو کس نے مارا تھا. دوسری بات, بے نظیر بھٹو نے, اور یہ ڈائریکٹ میں بتا رہا ہوں کوٹ ان کوٹ, بے نظیر بھٹو کی ڈائریکٹیو یہ تھی جب نصیر اللہ بابر نے ان سے کہا تھا کہ میر مرتضیٰ جس طریقے سے مسلح افراد کو لے کے گھومتا ہے وہ میرے لیے ایک آپریشن میں یہ بہت مشکل ہے کہ میں جو ہے ایک طرف ہم ایم کیو ایم کے ملیٹنٹس کے خلاف آپریشن کر رہے ہیں اور دوسری طرف انہیں روکا جا سکے. تو بے نظیر نے نصیر اللہ بابر کو یہ ڈائریکٹیو دی تھی کہ اگر آپ نے مرتضیٰ بھٹو کے گارڈز کو غیر مسلح کرنا ہے, گرفتار کرنا ہے, تو بالکل کریں. صرف ریکویسٹ یہ ہے کہ جس وقت میر جو ہے وہ کراچی میں نہ ہو اس وقت یہ ایکشن لیا جائے. لیکن اس کے باوجود یہ ایکشن لے لیا گیا. اس دن میں وہیں موجود تھا 70 کلفٹن میں, مرتضیٰ بھٹو کی پریس کانفرنس تھی. اس سے پہلے جب مرتضیٰ آنے والا تھا تو بیگم بھٹو سے میں نے انٹرویو کیا تھا, اور بیگم بھٹو نے مجھے بتایا تھا کہ اس وقت ایک بہت اعلیٰ افسر میرے پاس آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ کائنڈلی مرتضیٰ سے کہیں کہ پاکستان نہ آئے. بیگم بھٹو نے جب انہیں انکار کیا تو انہوں نے کہا پھر رسپانسبلٹی ہماری نہیں ہے. جی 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 ٹھیک, صحیح. ریما, واپس اگر ہم جے آئی ٹی کی رپورٹ کے اوپر ہی آئیں, اب نام کیونکہ سامنے آ گئے ہیں, اب اس طرح کے واقعات میں جو پہلے ہم دیکھتے آئے ہیں ریما, تو اس میں یا تو سسپینڈ کر دیا جاتا ہے اہلکاروں کو یا تبادلے کر دیے جاتے ہیں. یہاں کوئی قرار واقعی سزا دی جائے گی یا پھر بات تبادلوں تقرر کے اوپر ہی رہے گی؟ اب سر کرمنل کیسز اگر چلتے بھی ہیں تو بہت سی رکاوٹیں اس میں بھی آ جاتی ہیں, اور اس سے سب سے بڑی رکاوٹ جو دیکھی ہے میں نے وہ قصاص اور دیت کے جو قوانین ہیں وہ آ جاتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ فیملی والوں نے جو ہے پارڈن کر دیا یا کمپرومائز کر دیا جو کلپرٹس ہیں ان کے ساتھ, تو یہ بھی ایک مسئلہ ہے. اس کے علاوہ بالکل, اور مطلب جو باقی ایئرز ہیں, اس کے علاوہ اور بھی بہت مسائل آتے ہیں جب مقدمہ چلتا ہے اس کے بعد. لیکن ایک بہت اہم بات میری نظر میں وہ یہ کہ ہم اکثر اب عمران خان صاحب نے جو ٹویٹ کی یہ بھی کہ ایگزیمپلری پنشمنٹ دی جائے گی ان لوگوں کو جو اس میں ملوث تھے. اکثر ہم انڈیویجولز کو رسپانسبل ٹھہراتے ہیں, ٹھیک ہے گولی انہوں نے چلائی, لیکن آرڈر کہاں سے آیا؟ یہ جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز ہیں اس کے اندر جو اسٹیٹ رسپانسبلٹی ہے سپیریئرز کی, کمانڈ رسپانسبلٹی, وہ بہت اہم ہوتی ہے. تو ہمیں صرف اس کو اس بس بات پہ ختم نہیں کر دینا چاہیے کہ گولی کس نے چلائی اور ان کو ایگزیمپلری پنشمنٹ, جو بھی بہت عجیب بات ہے, کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے. آپ اس کو بالکل ڈسٹریکشن ہے کہ آپ لوگوں کو ایگزیمپلری پنشمنٹ کی بات کرو, لیکن جو انسٹیٹیوشنل ریزنز اس کے پیچھے ہیں, کمانڈ کہاں سے آئی, آرڈرز کہاں سے آئے, کیا یہ ایک پالیسی ہے کہ نہیں, اس بات تک ہم نہیں پہنچتے. تو میرا خیال ہے ہمیں بالکل اس کو بھولنا نہیں چاہیے. اور اب اچھی بات ہے کہ اگر مقدمے چلیں, آگے جو حقائق ہیں وہ بعد میں ہی پتہ لگیں گے, لیکن صرف مقدمہ چلنا ایک جیت نہیں ہوگی, کیونکہ اکثر مقدمے چلتے ہیں لیکن اس میں بہت سی رکاوٹیں آتی ہیں جس کی وجہ سے لوگ یا بری ہو جاتے ہیں یا ان کو اس کی جو سزا نہیں ملتی جتنی ملنی چاہیے.
ठीक, और ऐसा इबरत का निशान भी नहीं बनाया जाता ताकि आइंदा इस तरह के वाकयात पेश ना हो। इरशाद भट्टी साहब, मजर साहब थोड़ी देर पहले गुफ्तगू कर रहे थे कि जो JIT की अभी फौरी रिपोर्ट आ रही है, जो बातें सामने आ रही हैं, ये सिर्फ गुस्सा ठंडा करने की कोशिश है। इसमें जो हकायक सामने आ रहे हैं JIT रिपोर्ट में, उसको देखते हुए आपके ख्याल में क्या ऐसा है? और दूसरा ये कि जो हुकूमती वज़रा ने बयान दिए वो किस बेस पर दिए थे, फिर उन पर मजीद सवाल नहीं उठ जाते? अब देखिए, पहली बात तो ये है कि हाँ, मुझे नहीं नज़र कोई समझ आती कि इमरान खान का ट्वीट और वज़रा का बाजमात आना, CTD की तरफदारियाँ करना, जब उनको पता ही नहीं था अभी तक कि क्या हुआ, कैसे हुआ, कब हुआ। वो एक तरफ से एक तरफा इंफॉर्मेशन लेकर उन्होंने वो पार्टी बन गई हुकूमत पंजाब, नंबर 1। नंबर 2, जैसे मज़र साहब ने कहा, 2 FIRs हुई मुर्तज़ा भुट्टो की, 2 ही FIRs हुई हैं इसकी, और 2 ही FIRs हुई थी मॉडल टाउन, सानिया मॉडल टाउन की। आप इस सिस्टम की आप खूबसूरती देखिए अल्हम्दुलिल्लाह के जिस दिन रात को मॉडल टाउन का ऑपरेशन हुआ, उसी शाम को पुलिस ने उन मकतूलीन पर एक FIR करवा दी थी कि ये जो मरे थे उन पर ही, उनके लवाहिकीन पर ही FIR करवा दी थी, और वो FIR भी आज तक चल रही है। यानी इस किसी सिस्टम में, इस जुडिशल सिस्टम में, इस हमारे निज़ाम में, अदालती निज़ाम में इतनी तौफीक नहीं हुई कि भाई ये FIR तो गलत है। 4 साल 7 माह 3 दिन हो गए हैं, वो FIR भी चल रही है और उसमें भी लोग पेशियां भुगत रहे हैं, और इसमें भी पेशियां भुगत रहे हैं। सानिया मॉडल टाउन के कोई एक बंदा गिरफ्तार नहीं हुआ, यानी उनको प्रमोशंस मिली, उनको पोस्टिंग्स मिली, वो आला ओहदों पर गए। बल्दिया टाउन का कोई एक बंदा, यानी वो जो जलाया था, वो गिरफ्तार नहीं हुआ। जो कराची की सड़कों पे मारे गए बंदे, एक बंदा कोई उसमें गिरफ्तार नहीं हुआ। दूसरी बात है कि हमेशा हम एहलकार मुअत्तल कर देते हैं, हमेशा हम उनको अकाउंटेबल कर देते हैं। CTD के हेड को अकाउंटेबल करें, CTD के जो बड़े हैं उनको अकाउंटेबल करें, वजीर दाखिला जो हैं वो उनको अकाउंटेबल करें, CM जिम्मेदारी लें। ये एहलकारों को कहां से ये आ गया कि कहां चले गए, कहां कर गए? जब तक आप ऊपर से, और फिर JIT ये बनाई किस पर? उन्हीं महकमों से, पुलिस से, उससे DSP होगा, SP होगा, IG होगा, एडिशनल IG होगा, वो क्या तहकीकात करेंगे? और फिर जो इतने मजदूर है, वो खलील कौन था? एक दुकानदार था, उसकी सारी फैमिली मर गई है, 3 बच्चे रह गए हैं। वो 3 मार देते तो दहशतगर्दी मुकम्मल हो जाती, खात्मा हो जाता, लेकिन वो 3 खुशकिस्मती या बदकिस्मती से रह गए हैं। कौन इस किस्म इतनी ताकत है? कोट लखपत के एक महल्ले का बंदा जो है वो उठ के CTD से लड़ सकेगा? तो ये केस नहीं चलेगा। ये चंद दिन के लिए आंसू अश्क होंगे, उसके बाद कोई एक नया मामला होगा, हम उस मामले में पड़ जाएंगे और ये भी खत्म हो जाएगा। और मॉडल टाउन की तरह, बल्दिया टाउन की तरह, वो उन सारों की तरह ये भी खत्म हो जाएगा, और हम इंशाल्लाह इसी तरह ही आगे रोते रहेंगे और करते रहेंगे।